السلام علیکم. ہم لوگ ابھی یہاں سے محبت فقیر پہ پہنچ چکے ہیں اور ابھی ہم لوگوں نے یہاں سے جو ہے نورانی کے لیے روانہ ہونا ہے. اور جو یہ جگہ ہے یہ محبت فقیر ہے اور یہاں سے ہم لوگ کیکڑا وغیرہ جو ہے وہ 4x4 گاڑی چلتی ہے جو ہمیں یہاں سے نورانی لے کر جائے گی. چڑھا لیتے ہیں. یہ لے پکڑ, یہ لے پکڑ, چڑھا دے. Yeah.
I'm going to go to the hospital.